बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब और मैं हूं रियाज बलोच। आज हमारे पास बड़ी बिग न्यूज़ हैं। सबसे पहले हम इब्तिदा करते हैं, इमरान खान 7 जनवरी को रिहा हो जाएंगे। 7 जनवरी 2025 को, जी हां, आज से ठीक 3 दिन बाद इमरान खान रिहा हो रहे हैं। कैसे हो रहे हैं, ये किसका बयान है, हम आपको बताते हैं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने आज ये मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इंकशाफ किया है कि पहले इमरान खान साहब ने यह कहा था कि मेरे कारकुनों को पहले रिहा किया जाए, उसके बाद मैं बनी गाला में शिफ्ट होऊंगा। तो उनकी रिहाई कारकुनों की शुरू हो गई है। 300 कुछ कैदी जो है वो रिहा हो चुके हैं और उसके बाद 6 जनवरी को नायब कप्तान जो है वो बाहर आ रहे हैं, यानी शाह महमूद कुरैशी की रिहाई हो रही है। और 7 तारीख को वो ये कह रहे हैं कि 7 जनवरी को इमरान खान का हम इस्तकबाल करेंगे। बनी गाला शिफ्टिंग की बात नहीं हो रही, इमरान खान का इस्तकबाल करेंगे। और 12 जनवरी को मीनार पाकिस्तान लाहौर में इमरान खान जो है वो कौम से खिताब करेंगे। ये एक बहुत बड़ा बयान आज जो है साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का सामने आया है, जो यकीनन एक शॉकिंग न्यूज के तौर पर है। अगर ये सच है, अगर ये ठीक है, तो फिर मेरे जितने पिछले व्लॉग थे जिसमें मैंने पीटीआई से बाकायदा तौर पर डील की जो आपको पेशन गोई की थी, वो फिर सच है। अगर ये बयान ठीक है तो, नहीं तो फिर आप देख ही रहे हैं कि ऐसा ऐसा मामला जो आ रहे हैं। उसके अलावा सेक्रेटरी इतलात जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकास अकरम शेख, उन्होंने कहा है कि 6 जनवरी को बानी पीटीआई इमरान खान को सजा भी हो जाती है तो मुज़ाकरात का अमल जारी रहेगा। ये मतलब देखें, एक तरफ से ये गोली फेंकते हैं, दूसरी तरफ से जो है ये बाउंसर फेंकते हैं, तीसरी तरफ से ये व्हाइट बॉल करा देते हैं, चौथी तरफ से ये नो बॉल करा देते हैं। ये 4 अतराफ से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन दिनों खेल रही है। और ये बहुत बड़ा ये भी बयान है कि अगर इनको 6 को एक ये कह रहा है, असद कैसर कह रहे हैं कि 7 को इमरान खान रिहा हो रहे हैं, और वकास अकरम शेख साहब क्या कह रहे हैं कि 6 को अगर इनको सजा भी हो जाती है बानी पीटीआई को, तो भी मुज़ाकरात का अमल जो है वो जारी रहेगा। और हमने जो अपने मुतालबात पेश किए हैं, सिविल नाफरमानी तहरीक इनसे मशरूत है, ये उनका बयान आया है। अब आप आगे खुद समझदार हैं कि किस तरफ जो है वो गेम जा रही है। अब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और वजीर आजम के दरमियान आज एक अहम इजलास में बड़ी नोकझोंक हुई और बहुत लेना देना हुआ। तल्ख कलामी तक जो है वो नौबत पहुंचने की इतलात हैं। और उन्होंने अपनी जबानी अली अमीन गंडापुर साहब ने आज बताया है, उन्होंने कहा है कि आज वजीर आजम हाउस में एक अहम इजलास हुआ। वजीर आजम ने कहा कि 26 नवंबर के दिन लोगों को गोलियां लगने की क्या सराहियां हुई। मैंने कहा हमारे 13 लोगों की शहादतें हुई। ये अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं, उनका बयान है, हमारे 13 लोगों की शहादतें हुई। वजीर आजम की जानिब से उन्होंने फिर कहा कि वजीर आजम की जानिब से इस किस्म के बयानात काबिल अफसोस हैं। अमन जो है वो मुल्क में जरूरी है और इस मुल्क के लोगों पर गोलियां बरसाई गई। ये अली अमीन गंडापुर साहब का बयान है। उन्होंने कहा कि मैंने वजीर आजम को कहा कि 9 मई और 26 नवंबर की जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ये मैंने आज मुतालबा किया उस अहम इजलास में, और ये भी साथ अपने मुतालबात रखे कि कुरम और अफगानिस्तान के हवाले से जो है वो हमारी बात हुई और हमने कहा कि अफगानिस्तान के हवाले से जिरगा के ख्वाहिशमंद हैं, हम कबाइल के अमादीन को लेकर जिरगा करना चाहते हैं। ये अली अमीन गंडापुर ने जो कहा। और हमारी इतलात ये है कि इस हवाले से शहबाज शरीफ और खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर के दरमियान बहुत ज्यादा जो है वो आपस में ले दे हुई है। और अब मैं आपको एक बात और बता दूं, पहले छोटी सी खबर आपको देते हैं इंटरनेट के हवाले से। इंटरनेट जो गुज़श्ता 2 माह से सुस्त रवि का पाकिस्तान में शिकार है, कछुए की चाल चल रहा है और बड़ी मईशत को भी नुकसान हुआ है, सार्फिन को भी नुकसान हो रहा है, कंपनियों को भी नुकसान हो रहा है। तो उसमें पीटीए ने जो है कहा है कि हमने तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। खाक तहकीकात आपने मुकम्मल कर ली हैं, आपने ही तो सारा कुछ किया है और आप ही खुद तहकीकात कर रहे हैं।
تو وہ کہتے ہیں نا کہ میں کس کے ہاتھوں پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہن رکھے ہیں دستانے. تو پی ٹی اے کی جانب سے یہ آج آئی ہے خبر کہ ہم نے تحقیقات مکمل کر لی ہیں. زونگ، پی ٹی سی ایل اور فکسڈ جو لائن آپریٹرز ہے انہوں نے سست رفتار کی شکایات کی ہیں اور نشاندہی کی ہے، اس پر ہم جو ہے وہ عمل کر رہے ہیں. اور دوسری طرف ہماری اطلاعات یہ بھی ہیں کہ رات ایک اور شارک مچھلی جو ہے وہ سمندر میں جو موجود تھی اس نے 7 کیبلوں میں سے ایک کیبل کو جو ہے وہ کاٹ دی ہے. تو ہم یہ یقین کر سکتے ہیں کہ آنے والے 3-4 دن میں مزید انٹرنیٹ کی سپیڈ خطرناک حد تک سلو ہو سکتی ہے. یہ ہمارے پاس اطلاعات ہے. اور اب میں آپ کو ذرا تھوڑا ٹریلر بتا کر مختصر جو ہے آپ کو خبریں بتاتا ہوں جو یقیناً حیران کن ہے. آپ کے لیے نئی خبریں ہوں گی. باقی یوٹیوبرز آپ کو یہ خبر شاید 24، 48، 72 گھنٹوں کے بعد دیں، یہ میں آپ کو پہلے دے رہا ہوں. 10 بڑے افراد کے خلاف گھیرا جو ہے وہ تنگ ہو گیا ہے. ان میں کون کون سے لوگ شامل ہیں؟ جی ہاں، ان میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو اس وقت حکومت میں ہیں اور وہ لوگ بھی شامل ہیں جو پچھلی حکومت میں تھے. 10 بڑوں کے خلاف گھیرا تنگ ہو گیا ہے. اور کون کون سے ادارے ان کے خلاف جو ہے وہ حرکت میں ہیں اور کتنی بڑی گرفتاریاں متوقع ہیں آنے والے ہفتے میں، آنے والے 10 دنوں کے اندر. ایف آئی اے اور نیب یہ 2 بہت اہم کردار ادا کریں گے. یہ ہمارے پاس خبر تھی. اس کے علاوہ ہم آپ کو بتائیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے بڑی ترقی کر لی ہے، ہمارے اعداد و شمار جو ہمیں موصول ہوئے ہیں اس کے مطابق 33 لاکھ لوگ جو ہے وہ پاکستان چھوڑ کے جا چکے ہیں، بے روزگاری کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے اور پاکستان کے معاشی ابتری کی وجہ سے. اور اس کے علاوہ 11 جنوری کا دن بھی بہت اہم بتایا جا رہا ہے. ابھی تک اس کی تفصیلات نہیں آئی کہ یہ 11 جنوری کا دن کیوں اہم ہوگا، لیکن اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ 11 جنوری کو بہت کچھ بڑا ہونے والا ہے. تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس بار ایک تبدیلی خان کی زندگی میں، جہاں خان کو رہائی مل رہی ہے وہاں پر ایک تبدیلی اور بھی آ رہی ہے. برطانیہ جو اپنا کردار ادا کر رہا ہے اور ٹرمپ بھی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ اس نے بھی واضح الفاظ میں امریکہ کی طرف سے آ گیا ہے، اب پیغام آ گیا ہے کہ عمران خان کو رہا کرنا ہوگا. تو بشرا بی بی جو ہے اس کو طلاق ہونے جا رہی ہے اور جمائمہ ایک بار پھر، قاسم کی امی ایک بار پھر جو ہے وہ عمران خان سے نکاح کے لیے تیار اور ان کی شادی دھوم دھام سے پھر دوبارہ ہونے کی پیشن گوئیاں جو ہے وہ ہو رہی ہیں اور افواہیں گردش کر رہی ہیں. اس کو آپ افواہیں کہیں یا کنفرم خبر کہیں، یہ آنے والے 1-2 ہفتے تک اس پر بھی آپ کو سب کچھ نظر آ جائے گا. اس کے علاوہ یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ چونکہ صدر آصف علی زرداری صاحب پیچھے بیٹھ کر بہت بڑی ایک گیم کھیل رہے ہیں، خاموشی سے، سکون سے. وہ آپ کو پتا ہے کہ زرداری صاحب کو بھنڈی کی سبزی بڑی پسند ہے، تو وہ بھنڈیاں کھا کھا کے اور بڑے ہی مزے سے جو ہے اب وہ شوربہ پی رہے ہیں. گوشت کھاتے نہیں ہیں، شوربہ جو ہے وہ پینا شروع کر دیا انہوں نے. اور وہ شوربہ کس کا ہے؟ وہ شوربہ جناب اس وقت کی حکومت کا ہے. اور یہ جو گیم چل رہی ہے جس میں برطانیہ اور امریکہ بھی جو ہے وہ شامل ہیں اور پاکستان کے سب سے بڑی جو عہدہ ہے یعنی کہ ایوان صدر، وہاں سے بھی جو ہے وہ معاملات چل نکلے ہیں. تو اس وقت شہباز شریف کی قربانی پکی ہو گئی ہے اور یہ لگ رہی نہیں رہا بلکہ یہ کنفرم ہو رہا ہے کہ اسی اسمبلی، اسی ماہ میں بلاول بھٹو جو ہے ملک کے نئے وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے. اور 7 جنوری کو سپریم کورٹ میں ایک اہم کیس کی سماعت بھی ہونے جا رہی ہے. اس سے بھی پاکستان تحریک انصاف کو لگتا ہے کہ بہت بڑی کوئی کامیابی ہاتھ لگنے والی ہے. کپتان کی جو ٹیم ہے، جو مذاکراتی ٹیم ہے، اس کی جیت جو ہے وہ واضح نظر آ رہی ہے. علی امین گنڈا پور نے جو آج شہباز شریف کے ساتھ کیا اور جس انداز سے، جارحانہ انداز سے انہوں نے اہم اجلاس میں گفتگو کی، اس سے بھی صاف کچھ لگ رہا تھا کہ اشارے کسی اور طرف جا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو خان پر کراس لگا ہوا تھا وہ بھی ہٹتا ہوا نظر آ رہا ہے اور بڑا فیصلہ لگتا ہے کہ 3 دن میں ہو جائے گا. اور باقول اسد کیسر کے کہ ہم جشن منائیں گے اور جشن منا کر ایک بہت بڑے جلوس کی صورت میں عمران خان کو 7 جنوری کو باہر لے کر آئیں گے اور وہ 12 جنوری کو مینار پاکستان پر خطاب بھی کریں گے. ناظرین، میں نے پڑھا ہے اور سوچا ہے
آپ بھی یہ ولاگ سن کر اور یہ باتیں سن کر ضرور سوچئے گا اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ